يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. صدق اللہ العظیم و صدق رسوله النبی الامی الکریم و نحن علی ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. آج کی ہماری نشست جس کے اندر شب جمعہ اور جمعۃ المبارک کے دن کے اندر ایسی صورتیں جن کا تذکرہ احادیث مبارکہ کے اندر آیا ہے ان کا ذکر کرنا ہے، تاکہ ان صورتوں کی تلاوت کر کے ہر انسان خوب فیض یاب ہو اور خوب برکتیں اور اللہ کی رحمت کو لوٹ سکے. پہلے سمجھ لیں کہ شب جمعہ اور جمعۃ المبارک کسے کہتے ہیں. شب جمعہ یعنی جمعرات کا دن گزر جائے، جمعرات والے دن مغرب کی اذان کے بعد، مغرب کے بعد شب جمعہ شروع ہو جاتی ہے. یعنی اب جمعہ کا دن یوں سمجھے اس کی ابتدا، اس کا افتتاح ہو چکا ہے. اب جمعہ والے دن مغرب تک جو بھی اعمال کیے جائیں وہ جمعہ اور شب جمعہ کے گنے جائیں گے. یعنی جب بھی کبھی شب جمعہ کا کوئی عمل آئے تو یوں سمجھیں کہ جمعرات کی مغرب سے لے کر جمعہ والے دن مغرب تک اگر کوئی عمل کرتا ہے تو وہ شب جمعہ اور جمعۃ المبارک کا عمل کہلائے گا اور جمعۃ المبارک کو شامل کیا جائے گا. ترمذی شریف کی روایت ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ شب جمعہ میں یعنی جمعرات کی مغرب سے لے کر جمعۃ المبارک والے دن کی مغرب تک کسی بھی ٹائم سورۃ دخان پڑھتا ہے، 25ویں سپارے میں ہے، کوئی بندہ سورۃ دخان پڑھتا ہے، اتنی بڑی لمبی سورۃ بھی نہیں ہے، مختصر ہے، ایک پیج کی ہے، جو بندہ سورۃ دخان پڑھتا ہے اللہ کریم اس کی مغفرت کر دیتے ہیں، اس کی بخشش کر دی جاتی ہے. اور ترمذی شریف کی دوسری روایت کے اندر ہے کہ جو بندہ جمعۃ المبارک میں یا شب جمعہ کو سورۃ دخان کی تلاوت کرتا ہے 70,000 فرشتے اس کی بخشش کی دعا کرتے ہیں. اور ایک روایت کے اندر جو بندہ شب جمعہ یا جمعہ والے دن سورۃ دخان پڑھتا ہے تو اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیا جاتا ہے. تو میرے بزرگوں، یہ کوئی لمبا چوڑا عمل نہیں ہے، مختصر 5 منٹ لگتے ہیں، 4 منٹ لگتے ہیں. جب بھی انسان کا وضو ہو، انسان نماز پڑھے، کسی بھی نماز کے بعد قرآن مقدس کھول کر کے 25ویں سپارے میں ہے انسان پڑھے گا تو کتنی بڑی سعادت کی بات ہے کہ جنت میں گھر بھی بن جائے گا، بخشش بھی ہو جائے گی، اللہ کے فرشتے بخشش کی دعا بھی کریں گے. اور یہ کوئی کسی عامل کا، کسی پیر کا، کسی شیخ کا، کسی محدث کا بتائے ہوئے وظیفہ نہیں ہے، بلکہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مقدس. اور دوسری سورت جو شب جمعہ اور جمعۃ المبارک میں پڑھنے کا حکم ہے وہ ہے سورت کہف. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شب جمعہ اور جمعہ والے دن یا کسی بھی ٹائم سورت کہف پڑھتا ہے اس کے اور بیت اللہ کے درمیان نور بھر دیا جاتا ہے، نور کی روشنی مقرر کر دی جاتی ہے. اور ایک روایت کے اندر ہے جو بندہ سورۃ الکہف پڑھتا ہے جمعہ والے دن، ایک جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک درمیان میں نور بھر دیا جاتا ہے. نور کیا ہے؟ ایمان کی روشنی، مشکلات سے بچتا ہے، پریشانیوں سے بچتا ہے، اللہ کے نور میں، اللہ کی رحمت میں چلتا ہے. اور ایک اور روایت کے اندر ہے کہ جو بندہ جمعہ والے دن سورۃ کہف پڑھتا ہے دجال کے فتنے سے اللہ محفوظ رکھیں گے.
میرے بزرگوں، قرب قیامت چل رہا ہے، قیامت کا قرب چل رہا ہے، یہ فتنوں بھرا زمانہ ہے، تو دجال سے بچنے کے لیے کتنی بڑی ایک چیز بتا دی گئی کہ جو بندہ سورۃ کہف پڑھتا ہے دجال کا سامنا بھی نہیں ہوگا، اگر دجال کے سامنے آئے گا تو واضح کہہ دے گا تو کافر، میں تیری بات نہیں مانتا، کسی باطل کے سامنے، کسی دشمن اسلام کے سامنے، اور پھر ہو بھی دجال جیسا بدبخت، اس کے سامنے اتنی ہمت کے ساتھ، جرات کے ساتھ اگر کوئی بات کر سکے گا تو وہ انشاءاللہ العزیز سورۃ کہف کی برکت سے ہی کر سکے گا، کیونکہ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے نکل سکتا ہے، زمین تو الٹی ہو سکتی ہے، آسمان گر سکتا ہے، لیکن فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ یہ مسلمانوں کا ایمان ہے کہ اللہ کریم اس کی برکت سے انشاءاللہ العزیز ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک نور بھی بھر دیں گے، نور روشن کر دیں گے، اور دجال کے فتنے سے محفوظ کریں گے۔ ایک اور روایت، ایک اور صورت کہ جو بندہ شب جمعہ یا جمعہ والے دن سورۃ یاسین پڑھتا ہے، ایک دفعہ سورۃ یاسین پڑھ لیتا ہے، تو قیامت والے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ جو بندہ شب جمعہ کو یا جمعۃ المبارک میں ایک دفعہ سورۃ یاسین پڑھے گا، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شفاعت کروں گا۔ تو بھائیو، جس کو ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھنے سے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو جائے، قیامت کی اہول ناکیوں کے اندر محبوب علیہ الصلاۃ والسلام شفاعت کر دیں گے، تو اس سے بڑی اور سعادت کی کیا بات ہو سکتی۔ اور اسی طرح ساتھ فرمایا، جو بندہ شب جمعہ کو جمعہ والے دن سورہ یاسین پڑھتا ہے تو مرنے والے سے عذاب قبر ہٹا لیا جاتا ہے، اس کو عذاب قبر کے فتنے سے محفوظ رکھا جاتا ہے، اسے عذاب قبر سے بچایا جاتا ہے۔ تو کتنی بڑی سعادت، کتنی بڑی فضائل، کتنی بڑی انسان کے لیے اللہ کی طرف سے چھوٹ اور محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے۔ استغفار کی کثرت، نیک اعمال کا کرنا، یہ ساری چیزیں شب جمعہ اور جمعۃ المبارک کے فضائل میں آتی ہیں۔ اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے، جو بندہ شب جمعہ میں یا جمعۃ المبارک میں فوت ہوتا ہے، جو بندہ شب جمعہ یا جمعۃ المبارک میں فوت ہوتا ہے تو وہ سیدھے جنت میں پہنچا دیا جاتا ہے، وہ بخش دیا جاتا ہے، اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ اتنا مقدس دن، اتنا مقدس لمحات ہماری زندگی میں ہر ہفتے بعد بار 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 آتے ہیں، لیکن ہم غافل ہیں، ہم بھولے ہوئے ہیں، ہم سوئے ہوئے ہیں، ہمیں اس کی پہچان نہیں ہے، اس وجہ سے ہم دور ہیں۔ قیامت والے دن پچھتانا نہ پڑ جائے، اس پچھتاوے سے بہتر ہے، اس پچھتاوے سے پہلے ہمیں ان اعمال کو لا کر کے اپنی زندگیوں کو سکون بخشیں، اپنی اولادوں کو سکون بخشیں، اپنی زندگی کے تمام معمولات کے اندر ان کو بھی شامل کریں، تاکہ ہمیں اللہ کریم دنیا میں بھلائی عطا فرمائے، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرمائے۔ اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں، ہمارا یہ پیغام ہر ویڈیو میں جاری کیا جاتا ہے کہ ہمارے چینل کو، خضرہ سپیس مسجد والے چینل، خضرہ مسجد چینل کو سبسکرائب کیا کریں، بیل کے بٹن کو دبایا کریں، تمام نوٹیفیکیشن کو پریس کیا کریں، تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ملے۔ دیکھیں دنیا کے اندر اس ٹائم، اس ماحول کے اندر، پر گندے ماحول کے اندر، اس بگڑے ہوئے ماحول کے اندر آپ کو مختلف چینلوں سے گندی ویڈیوز ملتی ہیں، دنیاوی عجیب عجیب مختلف قسم کی ویڈیوز ملتی ہیں، جس کا دیکھنا بھی گناہ، جس کا شیئر کرنا بھی گناہ، جس کو لائک کرنا بھی گناہ، جس کے اوپر کمنٹس کرنا بھی گناہ۔ تو کیوں نہ ہم ایسے کام کریں، ایسی چیز کو شیئر کریں، ایسی چیز کو پروموٹ کریں جس میں دین اسلام کی باتیں، جنت اور جنت میں لے جانے والے پیغامات کی باتیں ہوں، تاکہ سب کا بھلا ہو۔ کیونکہ انسان جس نے فلاح چاہی تمام انسانیت کی، اللہ اس کا دنیا میں بھلا کرتے ہیں، آخرت کا بھی بھلا کرتے ہیں۔ ہماری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔